أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وبعده أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن ولا ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه سيدنا محمد وبارك وسلم میرے محترم سامعین حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ کو یہ جان کر خوشی ہوگی کہ ہماری مرکزی جامع مسجد شہر جس کی تعمیر میں تمام حضرات امت مسلمہ نے حصہ ڈالا جو ضلع رجوری کے حضرات تھے اور اس وقت بھی یہ حضرات اس میں کوشاں ہیں آپ تمام حضرات کل بتاریخ 11 شعبان المعظم اور 4 مارچ 2023 صبح 7:30 بجے جامع مسجد شہر میں پہنچ جائیں تاکہ اس مسجد شریف کا جو پیرا لینٹر ہے وہ اس کا آغاز کیا جا رہا ہے آپ کی شمولیت بہت ضروری ہے اس کے علاوہ علماء کرام صوفیان اعظام حجاج کرام اور اللہ کے گھر سے محبت رکھنے والے تمام حضرات سے اپیل ہے کہ آپ قدمے دل میں سخنے کلمے بڑھ چڑھ کر مسیح شریف میں حصہ ڈالیں اللہ تعالیٰ آپ کے اس کار خیر کو قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ آپ پر رحم فرمائے کل بتاریخ 11 شعبان المعظم کو صبح شہر کی جامع مسجد میں پہنچیں اس کی پہلی منزل کی پہلی لینٹر جو ہے وہ ڈالا جا رہا ہے لہذا آپ تمام حضرات تشریف لائیں میرے اور آپ کے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں من بنا للہ مسجداً فبن اللہ له بیت فی الجنہ آپ تمام حضرات اس کار خیر میں حاضر ہوں اور جنت کے مستحق ہوں اللہ تعالیٰ آپ پر رحم فرمائے اللہ تعالیٰ آپ پر کرم فرمائے